बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे कुछ अदब के बारे में। इसका मरकज़ी ख़्याल हम पढ़ेंगे, जिसके राइटर हैं जी डॉक्टर इबारत बरेलवी। ठीक है। अदब इतना ही कदीम है जितना ख़ुद इंसान, क्योंकि इसने दुनिया में कदम रखते ही अदब की तख्लीक का आगाज़ कर दिया था। तख्लीक का जो जौहर इंसान के अंदर फितरी तौर पर मौजूद है, यही वजह है कि यही वजह है कि इसे हर तख्लीक में राहत और तस्कीन महसूस होती है। अपने दिल और दिमाग में जज्बात और एहसासात की उठने वाली लहरों को अल्फाज के सांचे में ढालना अदब है। अदब के निशानात इब्तदा की मदद से सीना बसीना हम तक पहुँचने वाले गीतों में मिलते हैं। हर ज़माने के अदब में नौइयत का इख्तलाफ या फ़र्क हो सकता है, लेकिन ये सच है कि हर दौर के इंसान ने इसमें दिलचस्पी ली है। अदब एहसास जमात को तस्कीन पहुँचाता है। बाज़ औक़ात अदब के मौज़ूआत तल्ख़, बोझिल और गैर दिलचस्प होते हैं, लेकिन ये अदब का कमाल है कि वो इसमें फ़नी एतबार से एक दिल आवेज़ी पैदा कर दे। ठीक है। नेक्स्ट मेरे पास खुलासा है इसका। अच्छा, सदियों गुज़र गई, लेकिन अज़ल से अबद का जो सोता इंसान शऊर और जज्बा और एहसासात से फूटा था, वो आज भी इसी तरह रवां दुआ है। इस दौरान हज़ारा इनकलाब आए। ज़माने ने बीसियों करवटें ली और दुनिया के नक्शे में बेशुमार तब्दीलियाँ रूनुमा हुई, लेकिन कोई तब्दीली, कोई इनकलाब, कोई हादसा अदब के इस बहते हुए चश्मे को खुश्क न कर सका। ज़माने की तग़यीरात तो इनकलाबात इसको ख़त्म तो न कर सके, लेकिन इसके असरात को हर दौर के अदब ने न सिर्फ कबूल किया, बल्कि बड़ी हद तक इसकी तग़यीरात और इनकलाबात सांझों में ढलता रहा। यही वजह है कि हमें अदब में हर ज़माने की तहज़ीब के असरात कार फरमान मिलते हैं। अदब क्यों और किस लिए वजूद में आया? अदब की क़दामत का अंदाज़ा तो सिर्फ़ इसकी एक बात से हो सकता है कि इस ज़मीन पर कदम रखते ही इसने अदब की तख्लीक शुरू कर दी थी। तख्लीक तख्लीक की ख्वाहिश इंसान के अंदर बिल्कुल फितरी है। चुनांचे इंसान न सिर्फ अदब बल्कि हर चीज़ की तख्लीक में तस्कीन महसूस करता है। दूसरी तख्लीकात का तल्लुक़ मादियत से है, लेकिन अदब की तख्लीक में मादे को दखल नहीं, जबकि इस की नौइयत रूहानी है। इंसान के जज्बात और एहसासात में जो मौजें बराबर उठती रही हैं, इनको खूबसूरत अल्फाज का जामा पहना देना अदब कहलाता है। ज़ाहिर है कि इंसान जज्बात का पुतला है और इब्तदाई अफ़्रेंच में तो वो सवाए जज्बात के और कुछ था ही नहीं।
جذبات کے سمندر کے اس متلاطم موجوں کو وہ الفاظ کا رویہ دے دیتا تھا جس کو آج ہم ادب شمار کرنے کے لیے مجبور ہیں۔ دنیا میں نودوارون انسان کو انسان کو اگرچہ لکھنے پڑھنے کا شعور نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود جہاں تک ادب کا تعلق ہے اس کی تخلیقی کوششوں جاری تھی۔ چنانچہ ابتدائی زمانے میں ادب کی نشانات ہمیں ان گیتوں کی شکل میں ملتے ہیں جو انسان کے وقتی تاثر کے زیر اثر تخلیق کیے گئے تھے اور جن کو لوگوں نے زبانی یاد کر لیا تھا، اور جب لکھنے کا شعور پیدا ہو گیا تو اس نے پہلے پتوں پر اور پھر کاغذ اور کپڑے وغیرہ پر لکھ کر محفوظ کر لیا تھا۔ یہ ادب کی ابتدائی نقوش تھے جو وقت کے ساتھ زیادہ سے زیادہ بنتے سنورتے رہے اور جن کے موضوعات میں وسعت پیدا ہوتی رہی۔ انسان میں یہ خواہش بھی بالکل فطری ہے کہ جو خیالات اس کے دل میں پیدا ہوئے ان کو وہ بہتر سے بہتر طریقے سے دوسروں تک پہنچائے۔ جو سانحہ بھی اس کے دل پر اپنے نقوش چھوڑتے ہیں، حالات کی جن کروٹوں سے بھی وہ متاثر ہوتا ہے ان سب کو کسی نہ کسی صورت میں ساتھیوں تک پہنچا دینا اس کی سب سے بڑی خواہش ہوتی ہے۔ چنانچہ وہ جو کچھ بھی لکھتا ہے اس چیز کو بھی تخلیق کرتا ہے۔ اس میں پہلے تو اس کو ذاتی طور پر سکون ملتا ہے اور دوسری طرف سماج کے دوسرے افراد اس میں دلچسپی لیتے ہیں۔ اگر انسان کے دل میں یہ خواہش نہ ہوتی تو ادب اپنی موجودہ صورت میں ہمیں ہرگز نظر نہ آتا۔ ادب بیک وقت انسان کا ایک اضطراری اور سماجی فعل ہے جس میں افادیت کی جھلکیاں بسیرا کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ بعض جگہ اس نے اپنی مخصوص ماحول اور سماج کی عکاسی ضرور کی، لیکن بڑا ادب وہی سمجھا گیا جس میں افادیت کے عناصر کی پوری طرح کار فرمائی تھی۔ ہر دور اور ہر زمانے میں سماج کے افراد انفرادی اور سماجی طور پر ادب میں دلچسپی لیتے رہے۔ انسان کے اندر حسن کا احساس سب سے زیادہ قوی ہے اور وہ ہر لمحہ اور ہر گھڑی اس حسن کی تلاش میں رہتا ہے اور ادب چنانچہ فنکاری کے ساتھ ساتھ چند خاص خیالات اور چند خاص جذبات احساسات کی پیشکش کا نام ہے۔ جب کسی چیز میں حسن پیدا ہو جاتا ہے تو انسان اس میں دلچسپی لیے بغیر نہیں رہ سکتا کیونکہ وہ فطرت
حسن کا احساس جماعت کا ہونا ہر انسان کے اندر لازمی ہے، خواہ وہ کم ہو یا زیادہ اچھا ہو یا برا۔ جہاں تک ادب کا تعلق ہے اس میں تو حسن ہوتا ہی ہے، چاہے اس کے موضوعات یہ ذات خود حسین نہ ہو بلکہ کریہیا اور بدصورت ہو۔ فنکار کا کمال ہے کہ وہ بدصورت سے بدصورت چیز میں بھی حسن کی رعنائی اور دلاویزی پیدا کر دیتا ہے۔ بہرحال ادب ایک ایسا مقام ہے جہاں فنکار کی صنائی بدصورت چیز کو بھی حسن کے زیور سے آراستہ کر کے پیش کرنے پر قادر ہے۔ یوں ادب ایک اعلیٰ اور عرفہ منصف پر فائز ہو جاتا ہے۔ اوکے، آج ہم نے پڑھا تھا اس کا مرکزی خیال اور خلاصہ۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم پڑھیں گے اس کے شارٹ کوشچن آنسرز۔ اوکے، پلیز سبسکرائب مائی چینل۔